बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई एक नई प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, जिस तरह आप सब ने गुज़श्ता रात देखा कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने कौम से ख़िताब किया और इस ख़िताब में जो चीदा बातें हैं वो ये है कि सबसे पहले उन्होंने ऐलान किया कि मौजूदा सूरत हाल में, यानी इस वक्त जो अमरीका इसराइल का जो जंग चल रहा है ईरान के साथ, तो उस जंग के तनाज़ुर में जो तवानाई और तेल के मसाइल सामने आई है, तो पाकिस्तान ने यह फ़ैसला किया है कि तेल को कम से कम खर्च करने के लिए और ऑस्टेरिटी मेजर्स लेने के लिए हफ्ते में जो पहले 2 छुट्टियाँ होती थी तो अब छुट्टियाँ 3 हो गई है। यानी 3 छुट्टियाँ होगी, जुम्मा, हफ्ता और इतवार, ये छुट्टियाँ होंगी, जबकि 4 वर्किंग डेज़ होंगे। जबकि साथ में उन्होंने ये कहा कि जहाँ जहाँ पर ज़रूरत होगी तो सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस होंगी, ऑनलाइन कैबिनेट के इजलासेस होंगे और ज़्यादातर काम जो है वो ऑनलाइन ही की जाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा तवानाई की बचत की जा सके। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो वज़रा है तो 2 माह के वो तनख्वाहें नहीं लेंगे, जबकि जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है यानी अरकान कौमी असम्बली और सेनेट जो है, उनके हवाले से कहा गया है कि 2 माह तक वो 20% तनख्वाह जो है वो नहीं लेंगे। उनका ये भी कहना था कि वो वफाकी मुलाजिमीन जो कि इस वक्त 20, 21 और 22 ग्रेड के मुलाजिमीन है, तो उनसे भी 2 दिन के तनख्वाह जो है वो काट दी जाएगी। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल में वज़ीर-ए-आज़म ने इसके बावजूद भी कि उनका ये कहना था कि ये ऑस्टेरिटी मेजर जो है वो लिए जा रहे हैं, लेकिन कोई बड़ा ऐलान जो कि कौम तसव्वुर कर रही थी शायद वो अभी तक सामने नहीं आया। उन्होंने यहाँ तक भी कहा कि 50% इस वक्त जो गाड़ियाँ हैं उनको ग्राउंड किया जाएगा ताकि उनकी चहल पहल ज़्यादातर सड़कों पर ना हो, ताहम पुलिस की गाड़ियाँ, सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ियाँ, रेस्क्यू की गाड़ियाँ इससे मुस्तस्ना होगी। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि 2 माह के लिए अरकान कौमी असम्बली वज़रा जो है वो बाहर का विज़िट नहीं करेंगे ताकि उन ख़र्चों में भी बतदरीज जो है वो कमी लाई जा सके। कई हवालों से वो ये कह रहे थे कि हम मजलिस ले रहे हैं, मुख्तलिफ़ इक़दाम ले रहे हैं ताकि पाकिस्तान जो है इस मुश्किल सूरत हाल का सामना कर सके। आप सबको पता है नाज़रीन कि जब से ईरान ने अपने हरबस को बंद किया है तो उसके बाद तेल न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आलमी दुनिया में, पूरी दुनिया में उसकी कीमतें बढ़ गई है और लोग हैरान हैं कि अगर ये जंग तवील से तवील होती जाएगी तो फिर दुनिया क्या करेगी। गो कि अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से बार बार धमकी दी जा रही है ईरान की हुकूमत को, ताहम ईरान के जो पासदारान इनकलाब है, पासदारान इनकलाब गार्ड्स जो है वो इन धमकियों को ज़्यादा सीरियस नहीं ले रहे। उनका ये कहना है कि कोई भी मुल्क का जहाज़ जो है वो अपने हब्स को अबूर नहीं कर सकेगा उनकी मर्ज़ी के बगैर। नाज़रीन, ये तो हो गई थोड़ी सी वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से बातचीत, लेकिन अगर हम इस वक्त पाकिस्तान के हवाले से बात करें कि पाकिस्तान में कुल कितनी गाड़ियाँ इस वक्त सरकारी गाड़ियाँ मौजूद है, उनको कितना पेट्रोल फ़राहम किया जाता है, तो तफ़सीलात ज़रा आपके सामने रखना चाहेंगे। एक तो सबसे पहले नाज़रीन अहम बात यह है कि जब आलमी मार्केट में अभी तेल की कीमतें ज़्यादा नहीं हुई थी तो सबसे पहले पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा तेल की कीमत में इजाफ़ा किया और तकरीबन 20% तक पाकिस्तान ने तेल की कीमत में इजाफ़ा किया है। शायद पाकिस्तान न सिर्फ इस रीजन में बल्कि दुनिया का वो मुल्क है जो कि जिन्होंने कीमत में सबसे ज़्यादा इजाफ़ा किया है। हमारे पड़ोस में दीगर ममालिक ने या तो इजाफ़ा नहीं किया है या जिन्होंने इजाफ़ा किया है तो 10% से भी किसी भी मुल्क ने ज़्यादा इजाफ़ा नहीं किया है। इसके अलावा अहम बात यह नाज़रीन के जब हुकूमत ने अचानक पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई तो हुकूमत का तो फ़ायदा ज़रूर हुआ होगा, लेकिन जो पेट्रोल मालिकान है तो उनके तो चांदनी हो गई। उन्होंने रातों रात लाखों करोड़ रुपए कमाए क्योंकि उनके पास बड़ा ज़ख़ीरा होता है और आमतौर पर उनको अंदाज़ा भी होता है कि कब कीमतें बढ़ेंगी तो वो ज़्यादा ज़ख़ीरा रखते हैं। इसलिए जिन कीमतों पर उन्होंने पेट्रोल लिया था तो वो आवाम को उसी कीमत पर पेट्रोल देने के लिए तैयार नहीं थे, बल्कि रात ही को जब उनको अंदाज़ा हुआ कि कीमतें बढ़ रही है तो उन्होंने पेट्रोल पंप्स बंद कर दिए थे। रमज़ान के इस बाबरकत महीने में भी उनको ज़र्रा बराबर ये ख्याल नहीं था कि वो जुल्म कर रहे हैं, जुल्म की इंतहा कर रहे हैं, अपनी मनमानी कर रहे हैं, कीमतों के बढ़ने का इंतज़ार कर रहे हैं, इसलिए उन्होंने अपने पेट्रोल पंप्स बंद कर दिए। नाज़रीन, इसका एक दूसरा एस्पेक्ट हो सकता था कि अगर हुकूमत ये करती
کہ فوری طور پر قیمتیں بڑھانے کی بجائے اگر پیٹرول پر فوری طور پر وہ ٹیکس لگا دیتی تو شاید اس کے وجہ سے قیمت ضرور بڑھتی، لیکن وہ پیسہ جو تھا، اضافی جو پیسہ ہوتا تھا، وہ ایکسچیکر کے اکاؤنٹ میں چلا جاتا، وہ پاکستان کے سرکاری خزانے میں چلا جاتا۔ لیکن اس اقدام سے تو یوں لگتا ہے کہ جس طرح اس سے پہلے شوگر مافیا کو ایک فائدہ پہنچایا گیا تھا، تو اس دفعہ جو پیٹرول مافیا ہے تو ان کو بڑے پیمانے پر فائدہ پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اہم بات یہ ناظرین کہ اس وقت اگر ہم عالمی جنگ کی بات کریں، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اس کے منفی اثرات جو ہے وہ پوری دنیا پر ہو رہے ہیں۔ پوری دنیا حیران ہے کہ وہ اس صورتحال کا کس طرح مقابلہ کریں گے، کیونکہ جنگ کے بارے میں پروڈکشن کرنا سب سے مشکل کام ہے کہ جنگ جو ہے یہ کب ختم ہوگی، کس طرح ختم ہوگی، کس کے شرائط پر ختم ہوگی۔ بلکہ اب تو خدا نخواستہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر چائنا اور روس نے اس جنگ میں کسی طور پر بھی حصہ لیا تو خدا نخواستہ ایک تیسرے عالمی جنگ جو ہے وہ بھی چڑھ سکتی ہے۔ اگر یہ صورتحال بنتی ہے تو یہ نہ صرف اس ریجن کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے، اس کرۂ ارض کے لیے سب سے بری خبر ہوگی۔ اس کے ساتھ ناظرین موجودہ صورتحال میں پاکستان نے کچھ ڈیمانڈ رکھے سعودی عرب کی حکومت کے ساتھ، اور نہ صرف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ان کو مزید $5 ارب کی ضرورت ہے تاکہ وہ بطور کریڈٹ اپنے خزانے میں اس کو رکھے، اور ساتھ میں پاکستان نے یہ بھی درخواست کی ہے کہ آئندہ 10 سالوں کے لیے پاکستان جو ہے، سعودی عرب جو ہے وہ پاکستان کو کوئی $5 سے $10 ارب کا جو تیل ہے وہ قرض پر دے۔ پاکستان نے ڈیمانڈز پیش کی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ سعودی عرب جو اس وقت ایک عجیب گم و گو کی صورتحال سے گزر رہا ہے، اور ابھی تک وہ تو براہ راست اس جنگ میں شریک نہیں ہے، لیکن اگر وہ جنگ میں شریک ہوتا ہے تو پھر پاکستان کا کیا سٹیٹس ہوگا، یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ کیونکہ پاکستان نے جو دفاعی معاہدہ کیا ہے تو اس کے بعد اگر پاکستان خدا نخواستہ اس جنگ میں خود بھی کودتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے، یہاں کے شہریوں کے لیے اچھی خبر تصور نہیں ہوگی، کیونکہ پاکستان پہلے سے اپنے دو پڑوسیوں کے ساتھ ان کے تعلقات بہتر نہیں ہے۔ تو اگر خدا نخواستہ اس جنگ میں پاکستان کسی طور پر بھی شریک ہوتا ہے تو اس کے پاکستان پر انتہائی منفی اثرات ہوں گے۔ اہم بات یہ ناظرین، ہم دوبارہ پیٹرول کی اس سچویشن پر آتے ہیں کہ پیٹرول جو ہے پاکستان میں عام عوام پر تو پیٹرول بم گرایا گیا ہے، لیکن وفاق جو ہے وہ اب بھی اپنے خرچے اس طریقے سے کم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ صرف کاسمیٹکس مجر ضرور لی گئی ہے، لیکن عملی طور پر شاید ان پر عمل درآمد جو ہے بڑا مشکل ہے۔ اگر ہم پاکستان کے حوالے سے بات کریں ناظرین تو تقریباً اگر ہم سرکاری گاڑیوں کی صرف بات کریں تو تقریباً 1,27,000 گاڑیاں جو ہے وہ گرین نمبر پلیٹ والی گاڑیاں ہے۔ یہ وہ گاڑیاں ہے جو کہ سرکار کی گاڑیاں ہے، اور ان کا جو خرچہ ہے وہ تقریباً 85 ارب روپے جو ہے اس کا سالانہ خرچ ہے ناظرین۔ 85 ارب روپے جو ہے وہ ہم پیٹرول کی مد میں ان گاڑیوں کو ادا کرتے ہیں۔ تقریباً 10 لاکھ لیٹر پیٹرول جو ہے وہ روزانہ خرچ کیا جاتا ہے۔ صرف پنجاب میں ناظرین جو ہے جو سرکاری گاڑیاں ہیں تو ان کی تعداد 40,000 سے زیادہ ہے، اور پنجاب چونکہ بڑا صوبہ ہے تو وہاں پر سرکاری گاڑیاں ویسی بھی زیادہ ہے۔ اس طریقے سے سندھ کی بات کی جائے، خیبر پختونخوا کی بات کی جائے، بلوچستان، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی حکومت کی بات کی جائے تو ہر جگہ پر حکومت پاکستان ایک غریب ملک ہونے کے باوجود بھی اپنے بیوروکریسی کے لیے، اپنے آفیسرز کے لیے بڑے فرخ کا مظاہرہ کرتا ہے، اور وہاں پر بھی ہر جگہ پہ لوگوں کو قیمتی گاڑیاں جو ہے وہ عنایت فرمائی گئی ہے۔ بلکہ کچھ ذرائع کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ ایسے آفیسرز بھی موجود ہے کہ ایک افسر کے پاس جو ہے وہ 4 سے 8 گاڑیاں موجود ہے، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ افسر جو ہے وہ ایسے بھی ہے کہ جن کے پاس جن کو فیول دیا جاتا ہے تو وہ لیٹرز میں نہیں دیا جاتا بلکہ ان کو ان لمیٹڈ دیا جاتا ہے۔ جی ناظرین، یہ سب کچھ ہو رہا ہے اس غریب ملک پاکستان میں، کہ جہاں پر لوگ 2 وقت کی روٹی کے لیے ترستے ہیں، لیکن یہاں کی افسر شاہی جو ہے وہ ایسے مزے کر رہے ہیں کہ شاید یورپ اور امریکہ کی افسر شاہی بھی یقیناً ان کے ساتھ وہ حسد کرے گی، وہ حیران ہوگی کہ پاکستان میں جو مزے ہے یہ شاید دنیا کی کسی بھی ملک میں نہیں ہے، جو کہ یہاں کی افسر شاہی جو مزے کر رہی ہے۔ اس صورتحال میں ناظرین پاکستان کیا کر سکتا ہے؟ یقیناً فی الحال پاکستان کی پالیسی جو ہے، اگر ہم خارجہ پالیسی کی بات کریں تو بڑے حد تک پاکستان کامیاب ہے۔ پاکستان نے براہ راست اس جنگ میں کودنے کی کوشش نہیں کی ہے۔
لیکن یہ ضرور ہے کہ پاکستان کو ایک بڑی مشکل کا سامنا ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ اگر سعودی عرب اور ایران میں ڈائریکٹلی کوئی چکش ہوتی ہے تو پھر پاکستان کے لیے نیوٹرل رہنا بڑا مشکل ہوگا۔ آخر میں آپ کے ساتھ ایک اہم خبر شیئر کرتے ہیں افغانستان کے حوالے سے۔ پاکستان کے ایک سینئر ترین صحافی ہے، خاص طور پر جو افغان امور اور فاٹا کے امور کو دیکھتے ہیں، احسان ٹیپو مسعود جو ہے، انہوں نے خبر دی ہے کہ فضل الرحمان خلیل جو کہ ایک جہادی لیڈر کے طور پر مانے جاتے ہیں، پاکستان میں ایک مذہبی لیڈر ہے، ان کے سربراہی میں 3 رکنی وفد جو ہے اس وقت کابل میں موجود ہے، اور وہاں پر کابل میں ان کی بات چیت ہو رہی ہے وہاں کے انتظامیہ کے ساتھ۔ اس میں کتنی صداقت ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن احسان اللہ مسعود کے مطابق جو ہے ایک بیک ڈور ڈپلومیسی جو ہے دونوں ممالک کے درمیان جو ہے اس وقت وہ جاری ہے۔ آگے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی سعودی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔